امام حسین القادری اپنے افکار و خیالات کا اظہار فرما رہے تھے، خطاب فرما رہے تھے، اور خطاب کے دوران ہی لاہور تک کی نگری سے بہت ہی محترم اور مبارک ہستی جناب قبلہ پیر سید حسنین محبوب گیلانی شاہ صاحب تشریف لائے۔ میں آپ کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں کہ ایم اے کی دعوت پر آپ تشریف لائے پاکستان سے، اور پاکستان کے بھی مختلف شہروں میں، مختلف خطوں میں، بالخصوص شہر لاہور اور اس کے اطراف و اکناف میں جتنی نعت کی خدمت انہوں نے، ان کے والد گرامی بالخصوص قبلہ پیر سید محبوب الحسن شاہ صاحب گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی، وہ بے مثال ہے۔ اور خوشی کی بات یہ ہے کہ ان کے شہزادے نے ماشاء اللہ اپنے والد گرامی کے مشن کو آگے بڑھایا اور بڑی خوبی کے ساتھ آگے بڑھایا ہے۔ میں انہیں خوش آمدید کہتا ہوں، اور انہوں نے اپنی زندگی میں ہی ایک انٹرنیشنل تنظیم کا بھی کی بنیاد رکھی تھی، انٹرنیشنل نعت کاؤنسل، جو ماشاء اللہ کام کر رہی ہے۔ اور شاہ صاحب کو یہاں پر دیکھ کر بہت خوشی ہوئی، پہلی مرتبہ تشریف لائے جب مجھے پتا چلا، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ شاہ صاحب قبلہ یہاں پر بھی تشریف لا رہے ہیں، تو بہت خوشی کی بات ہے۔ سید اویس گیلانی صاحب، شاہ صاحب تشریف لائے، اور ان کے والد گرامی قبلہ شاہ صاحب تشریف لائے، انہیں بھی خوش آمدید اور ممتاز و معروف سنا تھا۔ جناب سید ذبیح مسعود شاہ صاحب تشریف لائے، خالد حسنین خالد صاحب تشریف لائے، انہیں بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ کچھ دیر میں عالمی شہریا کا سنا تھا جناب الحاج محمد شہباز قمر فریدی صاحب، علی شاہ محمود صاحب اور دیگر سنا تھا بھی تشریف لانے والے ہیں۔ آپ تمام آبا جو آ گیا ہے، اب سب نے کشتیاں جلا کے آ گیا ہے، اگر اسلام کی برگاہ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کریم ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ یہاں کہیں ایک ریڈیو کے کون بچہ لال خان، میں دبل دے رہا ہوں، حافظ حماد حسن کو تشریف لائے، نظرانہ عقیدت پیش کرنے کی ساتھ لگا سکتے ہیں۔ Yeah.
सब दस
सुना हुआ है, मेरे दोस्त हैं, मैं इनसे इनसे भी रिक्वेस्ट करूँ मेरे साथ पढ़ते हैं, लेकिन मेरे आज यहाँ के सनाफा मेरे साथ पढ़ेंगे हाफिज अनवार जाहिदी और शहबाज हसन मिलकर जो जश्न मनाने आया है आका के मीलाद का, मिलकर पढ़ ले शाहे मदीना तैबा के वाली सारे नबी तेरे दर के सवारी, मोहब्बत के साथ मिलकर पढ़ना है मीलाद की सब अशआर किला के तौर पर ले अशआर में शामिल करूंगा, मिलकर पढ़िए मोहब्बत से सवर का सहूर था, आंखें भी जब चलती